أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها، وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل للمؤمنون. بارك الله فيك، أحسنت، جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم،
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قابل قدر اور قابل احترام سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید الاضحیٰ کی تعطیلات کے بعد دوبارہ سے تفسیر قرآن کا پروگرام شروع ہوا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. اور اسی کی مدد، نصرت اور اسی کے خاص فضل و احسان سے اللہ رب العزت اس پروگرام کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سورہ تغابن کی تفسیر جاری ہے اور آج اس کی آیت نمبر 7 سے ہم شروع کر رہے ہیں. جو اس سے قبل دو آیتیں ہیں ان میں اللہ رب العزت نے سابقہ اقوام کے بارے میں خبر دی تھی، جیسے قوم نوح ہے اور قوم صالح اور قوم ہود اور قوم لوط اور قوم شعیب اور قوم موسیٰ علیہم الصلاۃ والتسلیم. ان سارے انبیاء کی قوموں کی خبر دی تھی جن کے سامنے دعوت حق آئی اور انہوں نے قبول کرنے سے انکار کر دیا. چنانچہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ایک وبال کی صورت میں ان پر نازل ہوا اور یہ قومیں تہس نہس ہو گئیں. ان کی بربادی کا سبب کیا تھا؟ ان کے پاس رسول آئے تھے آیات بینات کے ساتھ اور واضح معجزات کے ساتھ، تو انہوں نے انکار کے لیے ایک عذر تراشا. ابشر یہدوننا، کہ کیا بشر ہمیں ہدایت دے گا؟ وہ سمجھتے تھے کہ شاید ہدایت کے لیے ملائکہ کو آنا چاہیے، کوئی نوری مخلوق کو آنا چاہیے. آج کل بھی لوگوں کا پتہ نہیں کیوں اصرار ہے کہ انبیاء نوری ہیں، انبیاء بشر ہیں. ورنہ ان کی اس بات کا جواب دیا جاتا کہ یہ بشر نہیں بلکہ نور ہیں. تو ان کے اس قول کو ثابت رکھا گیا کہ واقعی بشر ہیں، اور بشر ہی عالم بشر کی ہدایت کے پروگرام پیش کرتا ہے اور بطور رسول کے مبعوث ہوتا ہے. چنانچہ انہوں نے اس حجت کے تحت کہ ایک بشر ہمیں ہدایت دے گا، کفر اختیار کیا اور اعراض کر گئے. جب یہ معاملہ ان کا سامنے آ گیا، ان کے کفر کا، ان کے اعراض کا، اور انبیاء کرام پر اس طرح کے اشکالات ظاہر کرنے کا، تو اللہ پاک نے فرمایا کہ واستغنى اللہ، اور اللہ تعالیٰ بھی ان سے بے پرواہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ بھی ان سے بے پرواہ ہو گیا کہ جائیں اب جہاں مرضی جا کر مریں اور کھپیں، جس کھڈے میں چاہیں گریں کفر کے ساتھ اور ضلالت اور گمراہی کے ساتھ، ہمیں ان کی کوئی پرواہ نہیں.
تو یہ اقوام سابقہ کی تاریخ بیان ہوئی، ان کے انجام کار کی خبر دی گئی، اور اصل کفار قریش کو سمجھانا مقصود تھا کہ دیکھو ان کے انجام سے تم ڈر جاؤ، کتنا ان کا بھیانک انجام ہوا، اور پوری قوموں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا اور تباہ و برباد کر دیا گیا، اور تم کو انوکھے نہیں ہو، کوئی اللہ تعالیٰ کے لاڈلے نہیں ہو کہ تمہیں چھوڑ دیا جائے. تو چاہیے تو یہ تھا کہ مشرکین مکہ اسے عبرت لیتے اور اقوام سابقہ کی تاریخ اپنے سامنے رکھتے، ان کی بربادی کی داستانیں پڑھتے اور اپنی اصلاح کر لیتے، سیدھے ہو جاتے. مگر ایسا نہ ہوا. اللہ تعالیٰ نے اب مشرکین مکہ کی خبر دی ہے، فرمایا کہ زعم الذین کفروا ان یبعثوا، گمان کیا ان لوگوں نے، زعم، یہ زعم گمان کے معنی میں، ظن کے معنی میں، یعنی ایسا ظن، ایسا گمان جو انسان کی زبان پر ہو مگر وہ اپنے آپ کو عالم سمجھے، یہ زعم ہے. یعنی زعم القول بالظن، گمان سے بات کرنا اور اپنے آپ کو عالم سمجھنا، اپنے عالم ہونے کا دعویٰ رکھنا. قاضی شریح ان علماء تابعین میں سے فرماتے ہیں کہ لکل شئین کنیا وکنیت الکذب زعم، یعنی ہر شے کی ایک کنیت ہوتی ہے، یہ اس کا بدل کہہ لیجیے، اور جھوٹ کا بدل یہ لفظ زعم، کہ ان کا یہ خیال ہے یا میرا یہ خیال ہے. دین اس قسم کے ظن اور خیال کا نام نہیں ہے، نہ اپنے نہ کسی اور کے. دین تو قال اللہ اور قال رسول کا نام ہے. اگر دین کی بات کرنی ہے تو یہ نہ کہو کہ میرا خیال ایسا ہے، یہ نہ کہو کہ فلاں کا خیال ایسا ہے، نہیں، یہ کہو کہ اللہ نے یہ فرمایا اور اللہ کے رسول نے یہ فرمایا. ہمارا دین سند کے ساتھ ہے. بہت سے لوگ ہیں اس دنیا میں، ہندوستان پاکستان میں، جن کے مذہب کی بنیاد ایک لفظ ہے، بزرگوں نے فرمایا. کون بزرگ ہیں، کہاں ہیں یہ، کب یہ فرما گئے، کس بنیاد پر فرما گئے، کوئی اس کی اساس نہیں. یہ دین نہیں ہے، نہ یہ دین کا ذوق ہے. دین کا ذوق ہے حدثنا اخبرنا، قال اللہ اور قال رسول اللہ. تو یہ زعم اور گمان اور زعم اور خیال اور ظن، اپنا یا کسی اور کا، یہ قطعاً دینی ذوق نہیں. اور کفار قریش اسی ذوق کا شکار ہوئے. یہ ان کا زعم، زعم الذین کفروا، جو لوگ کافر ہیں انہوں نے یہ ظن اور یہ خیال کیا، یہ زعم کیا، الَّن یبعثوا، کہ وہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے. یبعث بعث، یعنی بعث بعد الموت، مرنے کے بعد وہ قبروں سے نہیں اٹھائے جائیں گے، بلکہ وہ قبروں میں رہیں گے اور ان کی ہستی مٹ جائے گی، وجود مٹی ہو جائے گا، ہڈیاں گل سڑ جائیں گی، اور موت کے ساتھ انسان کا معاملہ ختم ہو جائے گا. یہ ان کا زعم تھا. تو زعم الذین کافروا ان یبعثوا، یہ کافر لوگ، مشرکین مکہ کے مشرکین، ان کا زعم اور ان کا خیال اور ظن اور گمان یہ ہے کہ وہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے. اس زعم پر انہوں نے اللہ کے نبی کی نبوت کا انکار کیا.
امم سابقہ کی حجت کیا تھی؟ اباشن یہدون نا، کہ ایک بشر ہمیں ہدایت دے گا، ایک انسان ہمیں ہدایت دے گا، بشر ہمارا رسول ہے. اور جو مشرکین مکہ ان کی بھی یہ حجت تھی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی تھی اللہ یبعث، کہ ہم اٹھائے نہیں جائیں گے. جو اس نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہے کہ قیامت قائم ہوگی اور قبروں سے اٹھائے جاؤ گے، ہم اس کو نہیں مانتے، عقل اس کو نہیں مانتے. وہ عاص بن وائل السہمی نبی علیہ السلام کے پاس آیا، یہ بڑا ایک مشرک تھا، اور اس کے ہاتھ میں ایک ہڈی تھی، بوسیدہ ہڈی، پرانی بھربری سی، اس نے اپنی انگلیوں کے بیچ رکھ کے اس کو پیس دیا اور اس کے ذرے بن گئے. تو اس نے کہا کہ ان ہڈیوں کو زندہ کیا جائے گا، یہ ذرے بن گئے، یہ ہڈیاں مٹی بن جائیں گی، تو قبروں سے کیسے اٹھائے جائیں گے؟ یہ ان کے زعم فاسد کی بنیاد تھی کہ ہم قبروں سے کیسے اٹھائے جائیں گے. اور اللہ رب العزت ہر شے پر قادر، ان کو جمع کرنے پر قادر، دوبارہ اٹھانے پر قادر. آگے مزید وضاحت آئے گی. تو زعم الذین کفروا، تو یہ زعم کفار کے ساتھ ہے، یہ ظن اور گمان. جو پکا اور سچا مومن ہوگا اللہ اور اس کے رسول کی تصدیق کرنے والا، اس کے پاس قال اللہ اور قال الرسول کا سرمایہ ہوگا، واطی اللہ واطی الرسول، یہ دو ہی مصادر. اور زعم اور گمان اور فلاں نے کہا اور فلاں نے کہا، یہ کفار قریش کا شیوہ تھا. انہوں نے نبی علیہ السلام کی نبوت کا انکار کیا، کس بنیاد پر؟ کہ نبی کی دعوت یہ ہے کہ ہم اٹھائے جائیں گے قبروں سے، قیامت قائم ہوگی، اللہ تعالیٰ حساب و کتاب لے گا، یہ ممکن نہیں، عقل اس کو نہیں مانتی. اس بنا پہ انہوں نے جناب مصطفیٰ علیہ السلام کی دعوت کا انکار کیا، نبوت کا انکار کیا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے کسی نے سوال کیا کہ زعمو، کہ فلاں کا یہ گمان ہے، فلاں کا یہ ظن ہے، اس کے بارے میں نبی علیہ السلام کا کوئی فرمان ہے؟ فرمایا کہ ہاں ہے. آپ نے کہا کہ بئس مطیت الرجل، ایک انسان کی سب سے گندی سواری زعمو ہے. فلاں نے فرمایا، اور فلاں کا یہ گمان ہے، فلاں کا یہ زعم ہے، اور فلاں کا یہ خیال ہے، سب سے گندی سواری یہ زعمو کا لفظ ہے. کیونکہ دین یقین کا نام ہے، اور یقین اللہ اور اس کے رسول کا فرمان. قال قال رسول اللہ، اور قال اللہ تعالی، یہ یقین. اس سواری پر سوار ہو، یہ سفر یقین کا، اور زعمو اور فلاں کا خیال اور فلاں کی رائے، فلاں کے ملفوظات، بئس مطیت الرجل، یہ ایک انسان کی سب سے گندی سواری. تو مشرکین مکہ نے اس زعم پر نبی علیہ السلام کی نبوت کا انکار کیا. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، گمان کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ وہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے. قل، آپ کہہ دیجیے بلا، کیوں نہیں؟ یہ بلا، یہ کلمہ ایجاب ہے جو نفی کے بعد آتا ہے. ایک ہے نعم، کلمہ ایجاب ہاں، یہ نفی کے بعد نہیں آتا. لیکن بلا یہ کلمہ ایجاب نفی کے بعد آتا ہے. پیچھے کفار کی نفی ہے، انہوں نے اٹھائے جانے کی نفی کی ہے، قبروں سے اٹھائے جانے کی نفی کی ہے. تو بلا کو بولتے ہیں یہ کلمہ ایجاب نفی. ایجاب نفی یعنی جو نفی ہو پچھلی عبارت میں، اس کا انکار کر کے اور جو حق بات ہو اس کو پیش کرنا. تو کیسے دوبارہ زندہ کیے جائیں گے؟ اللہ فرما رہی ہے یہ کام ہمارے لیے آسان ہے، تم کو ہم نے پیدا نہیں کیا، پیدا کرنا مشکل تھا،
دوبارہ بنانے اور لوٹانے سے. تم کو پیدا کیا, ہم تمہارے خالق ہیں, پوری کائنات کے خالق ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کام, یعنی دوبارہ تم کو بنا کر اٹھانا, اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے. لہذا فآمنوا باللہ ورسولہ, تمہارے لیے خیر خواہی اسی میں ہے کہ ایمان لے آؤ تم اللہ اور اس کے رسول پر. یہ فا, یہ کلمہ فصیحہ کہلاتا ہے, اور جہاں بھی یہ فا آتی ہے تو اس میں شرط پوشیدہ ہوتی, شرط جو پچھلے کلام سے ظاہر ہو رہی کہ جب ہم تمہیں بتا رہے ہیں کہ تم اٹھائے جاؤ گے, حساب لیے جاؤ گے اور خبر دیے جاؤ گے اپنی دنیا کی کرتوتوں کی, اور جزا اور سزا دیے جاؤ گے, جب یہ بات طے شدہ ہو گئی تو پھر تمہارا کام کیا ہونا چاہیے؟ فآمنوا, بس تم ایمان لے آؤ. یعنی سابقہ کلام میں جو بھی امور ہیں بطور شرط کے مقدر ہیں, یہاں یہ فا فصیح ہے, بس تم ایمان لے آؤ. جب ہم ہر شے پر قادر ہیں, تمہیں قبروں سے اٹھائیں گے, حساب و کتاب قائم ہوگا, تو اس سب کا تقاضا یہ ہے کہ پس تم ایمان لے آؤ باللہ, اللہ تعالیٰ کے ساتھ, ورسولہ اور اس کے رسول کے ساتھ. والنور الذی انزلنا, اور اس نور کے ساتھ جو ہم نے اتارا, یہ نور قرآن پاک ہے. والنور الذی انزلنا, اور اس نور کے ساتھ, الذی, جسے, انزلنا, اتارا ہم نے, تو اس نور کے ساتھ بھی ایمان لے. قرآن نور ہے, یہ ایسا نور ہے جو ظلمات سے نکالتا ہے, نور کی طرف منتقل کرتا ہے. کفر کا اندھیرا, شرک کا اندھیرا, بدعت کا اندھیرا, معصیتوں کا اندھیرا, یہ قرآن ان سارے اندھیروں سے نکال کر نور ہدایت, نور توحید اور نور ایمان کی طرف منتقل کرتا ہے. یہ خود نور ہے, اللہ کا کلام, اور اس کی ہدایت بھی نور ہے. یہ نور ہی نور ہے. نبی علیہ السلام کی معروف دعا, اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بہ نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احد من خلقک او استأثرت بہ فی علم الغیب عندک, اے اللہ, تجھے تیرے سارے ناموں کا واسطہ, جو تیرے پیارے پیارے نام ہیں اسماء الحسنی, ان سب کا واسطہ دیتا ہوں, اور ان کا واسطہ دے کر, وسیلہ پیش کر کے طلب کیا کر رہا ہوں؟ ان تجعل القرآن ربیع قلبی, کہ تو قرآن کو میرے دل کے لیے موسم بہار کی بارش بنا دے. بارش برسے, جیسے بارش برسنے سے زمین معطر شاداب ہو جاتی ہے, کھل جاتی ہے, اس طرح میرا دل بھی قرآن کی بارش سے سیراب ہو جائے, کھل جائے, شاداب ہو جائے, تر و تازہ ہو جائے. اور دوسرا, وہ نور صدری, اسی قرآن کو میرے سینے کا نور بنا دے. یہ قرآن جب میں سنوں, میرے سینے پر یہ بارش بن کر برسے, تو یہ انقلاب بپا ہو جائے کہ دل کے لیے یہ قرآن موسم بہار کی بارش بن جائے, اور سینے کے لیے قرآن مجسمہ نور بن جائے. ظلمتیں چھٹ جائیں, اندھیرے چھٹ جائیں, کفر کے اور بدعات اور خرافات کے, اور یقین اور نور پیدا ہو جائے. یہ سارے کام قرآن کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, والنور الذی انزلنا, اور اس نور پر ایمان لاؤ جو ہم نے اتارا, یعنی قرآن پاک. واللہ بما تعملون خبیر, اور اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال سے باخبر ہے, خبر رکھنے والا. بما تعملون, جو تم عمل کرتے ہو, خبیر, ان خبر رکھنے والا ہے, جاننے والا ہے. تمہارا کوئی عمل اس سے اوجھل نہیں, مخفی نہیں, چاہے وہ دن کے اجالے میں ہو یا رات کی تاریکی میں ہو, خلوت میں ہو, جلوت میں ہو, لوگوں کے سامنے ہو, تنہائی میں ہو, سفر میں ہو یا حضر میں ہو, جو بھی عمل کرو گے, جو زبان سے بات کہو, آہستہ کہو, بلند آواز سے کہو, یا نہ بھی کہو, دل میں چھپا کر رکھو, اللہ تعالیٰ سب سے باخبر. اور باخبر ہونے کا معنی یہ کہ قیامت کے دن ایک ایک چیز کا حساب لے گا.
تمہیں خبر دے گا اور تم سے حساب لے گا. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن, جس دن یجمعکم جمع کرے گا تم کو اللہ تعالی, لیوم الجمع جمع کے دن کے لیے. یوم یعنی طلبہ سے ایک بات ہو جائے, یہ ظرف ہے اور ظرف کا عامل ضرور ہوتا ہے چاہے وہ کلام میں موجود ہو یا محذوف ہو. یہاں عامل کلام میں موجود ہے, لتنبؤن جو پیچھے پچھلی آیت میں, کہ تم خبر دیے جاؤ گے کس دن, جس دن اللہ تم کو جمع کرے گا. لتنبؤن یہ یوم ظرف کا عامل ہے, یہ عامل کو مقدر بھی مان سکتے ہو. اذکرو اس دن کو یاد کر لو جس دن تم جمع کیے جاؤ گے, اللہ تم کو جمع کرے گا اور وہ قیامت کا دن ہے. تو یہ دن جمع کا دن ہے, یوم یجمعکم جس دن جمع کرے گا تم کو. الحمدللہ, اگر آپ نے یرحمک اللہ کہا تو یہدیکم اللہ یصلح بالکم. جس دن جمع کرے گا تم کو اللہ رب العزت, یہ قیامت کا دن ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمانا, ھذا یوم الفصل جمعناکم بل اولین, یہ فیصلے کا دن ہے, قیامت کا دن. ہم نے تم کو بھی جمع کر لیا اور تم سے پہلوں کو بھی, سب کو جمع کر لیں گے, سارے اولین و آخرین کو, کوئی ایک بندہ بھی باقی نہیں بچے گا, سب کو جمع کر لیں گے. کس کے لیے؟ یوم فصل کے لیے, فیصلے کے دن کے لیے, حساب و کتاب کے دن کے لیے. نبی علیہ السلام کہتے تھے یجمع اللہ الاولین والآخرین, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جمع کرے گا سارے اولین و آخرین کو, کوئی بندہ باقی نہیں بچے گا, سب کو اٹھایا جائے گا اور جمع کیا جائے گا. اسی چیز کا مشرکین مکہ کو انکار تھا کہ قیامت کیسے قائم ہوگی, ہم کیسے جمع ہوں گے, ہم تو قبروں میں جا کر گل سڑ چکے ہوں گے, دوبارہ ہمارا بننا ممکن ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک مقام پر اسی جمع کا ذکر کیا, یحسب الانسان اللہ نجمع عظام, انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کی ہڈیوں کو ہم جمع نہیں کر سکتے. یہ انسان کا زعم ہے کہ اس کی ہڈیوں کو جب یہ قبر میں گل سڑ چکا ہوگا, ہڈیاں بھر چکی ہوں گی, تو اس کو ہم جمع نہیں کر سکیں گے, یہ انسان سمجھتا ہے. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا, سن لو ہم تو اس بات پر بھی قادر ہیں کہ ہڈیاں تو جمع ہوں گی, ہم ان کو ان کے پوروں تک کو برابر کر دیں جیسے پورے دنیا میں تھے, یعنی ہاتھ کی پانچ انگلیاں ساتھ وہ لگی ہوں گی جب اٹھائیں گے ہم, اور ہر انگلی کے پورے ہوں گے, اور پوروں کے جو نشان دنیا میں تھے لکیریں وہی لکیریں ہوں گی. ایسا اس کا جمع کرنے کا معاملہ, تم ہڈیوں کی بات کر رہے ہو, وہی تمہارے ہاتھوں کی بناوٹ ہوگی, وہی تمہاری انگلیاں ہوں گی, وہی تمہارے پورے ہوں گے, وہی پوروں کے نقوش ہوں گے, خطوط ہوں گے. اللہ کی قدرت پر شک کرتے ہو, یہ اس کی قدرت کاملہ. تو اللہ تعالیٰ جمع کرے گا قیامت کے دن. جمع کرنے کی اور بھی صورتیں ہیں, ہر انسان کو جمع کرے گا اس کے عمل کے ساتھ, اکیلا نہیں ہوگا, عمل ساتھ ہوگا. جمع کرے گا اللہ تعالیٰ ظالم اور مظلوم کو, دنیا میں اگر ظلم کیا کسی پر اللہ اس پر عدل قائم کرے گا, انصاف مہیا کرے گا. پھر ظالم اور مظلوم دونوں کو اکٹھا جمع کرے گا اللہ تعالیٰ قنطرہ پر, یوم الجمع. جمع کی ایک صورت ہے کہ ہر نبی کو اس کی امت کے ساتھ جمع کرے گا, یہ جمع کی صورت ہے. اولین آخرین کو جمع کرے گا, یہ بھی جمع کی صورت. تو یہ سارے جمع کے معنی, ان ہر انسان جمع ہوگا اپنے عمل کے ساتھ, ہر ظالم اپنے مظلوم کے ساتھ, ہر نبی اپنی امت کے ساتھ,
اور سارے اگلے لوگ پچھلے لوگوں کے ساتھ، یوم الجمع. یوم الجمع یہ قیامت کا نام سمجھ لیجیے، یوم الجمع قیامت، یوم الجمع ایسا دن جس دن ساری کائنات اکٹھی ہوگی اور جمع ہوگی. اور فرمایا کہ ذالک یوم التغابن، اور یہ تغابن کا دن ہے. یعنی یوم التغابن یہ قیامت کا نام ہے، عبداللہ بن عباس کی تفسیر ہے، یہ قیامت کا نام ہے. جیسے یوم القیامہ ہے، یوم الجمع ہے، اسی طرح اس کا نام یوم التغابن بھی ہے، کہ یہ تغابن کا دن ہے. تغابن غبن سے ماخوذ ہے، غین با نا نون اس کا مادہ ہے غبن، اور غبن خسارے کو بولتے ہیں. یعنی دو بندوں میں کوئی سودا ہو اور ایک کو نفع مل جائے، دوسرا خسارے میں چلا جائے، تو جو خسارے میں گیا اس کو مغبون بولتے ہیں، خسارے والا، اور جو نفع میں ہے وہ غابن ہے. تو غبن میں خسارے کا معنی ہے، یہ دنیا کے خسارے چھوٹے چھوٹے جو انسان کو پریشان کر دیتے ہیں، لیکن قیامت کا خسارہ یوم التغابن وہ حقیقی خسارہ ہے. اللہ تعالیٰ سب کو عافیت دے، وہ حقیقی خسارہ ہے. جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، تو جنتی نفع میں ابدی نفع اور جہنمی خسارے میں. معنی اہل جنت نے جنت کے مقامات حاصل کر کے، جنت کے محلات حاصل کر کے، اہل جہنم کو ان محلات سے محروم کر کے ان کو ابدی خسارے میں ڈال دی. اشارہ اللہ کے امر سے، جنتی جنت میں گئے اعمال صالحہ کی برکت سے، اور جہنمی جہنم میں اپنے گناہوں کی پاداش میں. اگر وہ نیک ہوتے تو ان کا ٹھکانہ جنت ہوتا، مگر وہ نیک نہیں تھے تو جنتی ان سارے ٹھکانوں کے مالک بن گئے، ان کے لیے خسارہ در خسارہ. جنت کے ٹھکانے سے محرومی اور جہنم کے ٹھکانے حاصل ہو گئے، اس سے بڑھ کر خسارہ کیا ہوگا. ذالک یوم التغابن، یہ تغابن والا دن ہے جس میں خسارے ظاہر ہوں گے. اللہ رب العزت ہر انسان کا ٹھکانہ جنت میں بنایا ہوا ہے، اگر وہ نیک ہوگا اس کو حاصل کر لے گا، برا ہوگا تو اس کو حاصل نہیں کر پائے گا، یہ اس کا خسارہ ہے. اور پھر اس پر ڈبل خسارہ یہ کہ اس کو جہنم کا لقمہ بنا دیا جائے گا، اور جنتی نفع در نفع میں ہوں گے، جو ان کے اپنے محلات ہیں وہ بھی، اور جو دوسروں کے محلات جنہوں نے جس میں انہوں نے جانا تھا مگر اپنی بد اعمالیوں کی بنا پر اس سے محروم ہو گئے، وہ سارے ٹھکانے اہل جنت کو مل جائیں گے. تقسیم اللہ کی ہوگی جس طرح وہ چاہے گا. یہ یوم التغابن بڑا بھیانک دن، اور یہ مقام بڑا بھیانک ہے. یہ قیامت کا دن جو ہے وہ اظہار غبن کا دن ہے، خسارے کھلم کھلا ظاہر ہوں گے، کون خسارے میں گیا، کون نفع میں گیا، کس کا خسارہ دائمی ہے اور کس کا نفع دائمی ہے، یہ ساری باتیں واضح ہو جائیں گی. یوم التغابن، اللہ تعالیٰ نے خود یوم التغابن کی تفسیر آگے کی کہ اہل جنت نفع میں ہوں گے، اہل جہنم نقصان میں ہوں گے. تو قیامت کے دن جہنم میں جا کر ان کا خسارہ ظاہر ہو جائے گا. فرمایا وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا، اور جو شخص اللہ کی تصدیق کرے گا، یعنی اللہ پر ایمان لائے گا، تصدیق کا مطلب اس کو سچا جانے گا، وہ ذات بھی حق ہے، اس کی توحید حق ہے، ربوبیت حق ہے، الوہیت حق ہے، اسماء و صفات حق ہیں، اس کی کتاب حق ہے، شریعت حق ہے، ہر چیز کو سچا جانے، کسی شے کے بارے میں اس کے دل میں کوئی کسی قسم کا اضطراب نہ ہو، خلل نہ ہو، کوئی دماغی فطور نہ ہو، تو ہمارا کہ من یؤمن باللہ، جو اللہ تعالیٰ کی تصدیق کر دے،
اللہ تعالیٰ سے متعلق ہر شے کو سچا اور حق جانے، ویعمل صالحا اور نیک عمل کرے، ویعمل العمل کرے صالحا نیک۔ نیک عمل کی تعریف یہ ہے کہ وہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو، عمل صالح۔ اور اگر عمل اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق نہیں ہے، بظاہر وہ کتنا خوبصورت ہو، کوئی اس کی حیثیت نہیں۔ شاید پچھلے پروگرام میں بتایا تھا سلمان فارسی کا قول، یہ ایک شخص پیدا ہوتے ہی بیت اللہ میں داخل ہو جائے، حجر اسود کے سامنے اور سجدے میں گر جائے، لمبی عمر پائے اور ساری عمر بیت اللہ میں حجر اسود کے سامنے سجدے میں پڑا رہے، پھر اس کی موت آ جائے اور اس کا وہیں سے جنازہ نکلے، کوئی گناہ اس کے کھاتے میں نہیں، پوری عمر کی عبادت ہے، وہ بھی حرم کے اندر حجر اسود کے سامنے، بظاہر نیکی بہت بڑی۔ مگر سلمان فارسی کا قول ہے، جب قیامت قائم ہوگی یہ شخص اہل بدعت کے جھنڈے کے نیچے ہوگا، جو کام تو نے کیا ہے اللہ کے نبی نے نہیں کیا۔ کامیابی عمل صالح میں ہے، اور عمل صالح وہ عمل ہے جو پیغمبر علیہ السلام کے طریقے اور آپ کی سنت کے مطابق ہو۔ جو کام آپ نے نہیں کیا، چاہے وہ سونے اور چاندی کا ہو، ہیروں جواہرات سے مرصع ہو، وہ کام جوتے کے نوک کے قابل ہے، کوئی اس کی حیثیت نہیں۔ یہاں دو شرطیں، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ، اللہ تعالیٰ کو مان لو، اس کی تصدیق کر لو، اور پھر نیک عمل کر لو، تو ذَلِكَ يُكَفِّرُ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، معاف کر دے گا اللہ تعالیٰ، یکفر معاف کر دے گا اللہ تعالیٰ، عنہ اس سے، سیئات ہی اس کے گناہوں کو، سیئات سیئات ان کی جمع، اس کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی تصدیق، اس پر ایمان اور عمل صالح کی برکت سے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ یدخلہ جنات تجری من تحت الانہار، اور اس کو داخل کرے گا جنتوں میں، باغات میں، تجری جاری ہوں گی، من تحتها، جن کے نیچے سے، الانہار نہریں، انہار نہر کی جمع، ایسے باغات میں، جنات جنت ان کی جمع، ایسے باغات میں داخل کر دے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ رہیں گے اس میں، یعنی جنت میں، ابدا ہمیشہ ہمیشہ، ابدا خالدین کی تاکید، ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے اور کبھی جنت سے نکالے نہیں جائیں گے۔ اب ابدی راحت، ابدی یعنی عیش طیب، اور ابدی جو نعمتیں ان کو میسر ہوں گی۔ ذالک الفوز العظیم، یہی کامیابی ہے بہت بڑی، ذالک الفوز العظیم، یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ یعنی ذالک مبتدا، الفوز العظیم موصوف صفت خبر، اور دونوں معرفہ ہیں، یعنی یہی کامیابی سب سے بڑی، کوئی کامیابی سے بڑی نہیں۔ دنیا میں چاہے اربوں کھربوں کما لو، اور چاہے پوری دنیا کی بادشاہت حاصل کر لو، یہ بات نوٹ کر لو، اصل کامیابی یہ ہے، ذالک الفوز العظیم، یہی فوز عظیم ہے، بڑی کامیابی ہے۔ تو یہ ہے اہل جنت کا جنت کو پا لینا، یہ تغابن کی صورت ہے، جنتی جنت میں ٹھکانے حاصل کر لیں گے، بڑے وسیع ٹھکانے، اور جہنمی جہنم میں، جن کا آگے ذکر آ رہا ہے، والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا، جھٹلایا ہماری آیتوں کو، آیات قرآنیہ یا آیات کونیہ، اللہ تعالیٰ آسمان و زمینوں کا خالق ہے، یہ نشانیاں اس کی توحید کی، قدرت کی، انکار کر دیا اللہ تعالیٰ کی آیات کی، انکار کر دیا، جھٹلا دیا، اولئک اصحاب النار، یہی لوگ جہنمی ہیں، یہ تغابن، ٹھکانہ ان کا جہنم ہوگا، خالدین فیہا، ہمیشہ رہیں گے اس میں، وبئس المصیر، اور برا ٹھکانہ ہے یہ۔
تو یہ جو بھی یوم التغابن کا ذکر ہے، یہ قیامت کا دن تغابن کا دن ہے جس میں خسارے کھل کر ظاہر ہوں گے اور سامنے آ جائیں گے، اس کی صورت اللہ نے واضح کی کہ جو اہل جنت ہیں جنت میں ٹھکانے حاصل کر لیں گے، بڑے وسیع ٹھکانے جو اللہ نے تیار کیے ان کے لیے، وہ بھی جو اوروں کے لیے تیار ہوئے مگر وہ اس کے اہل نہ بن سکے اور جہنم کا لقمہ بن گئے، ان کے ٹھکانے بھی ان کے پاس آ جائیں گے، ان کے لیے کتنا خسارہ در خسارہ ظاہر ہوگا، وہ اگر ایمان لے آتے جنت میں داخل ہو جاتے اپنے ٹھکانے حاصل کر لیتے، مگر انہوں نے کفر اختیار کر کے اللہ کی آیتوں کی تکذیب کر کے اپنے ٹھکانوں سے وہ محروم ہو گئے اور جہنم میں داخل ہو گئے، ڈبل خسارہ ان کا ظاہر ہو گیا۔ تو یہ تغابن جو اللہ نے پیچھے ذکر کیا، ذالک یوم التغابن، یہی تغابن کا دن ہے، اس تغابن کی تفسیر اللہ نے کر، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا سارے فیصلے ہوں گے، اللہ رب العزت نے ہر بندے کے لیے ایک مقعد جنت میں اور جہنم میں تیار کر رکھا ہے، اگر وہ نیک ہو جائے تو جنت اس کا مقعد ہے ٹھکانا، اور اگر نیک نہیں جہنم اس کا ٹھکانا، تو جو جنت اس کا ٹھکانا اس سے محروم ہو جائے گا، پھر وہ کس کے پاس جائیں گے؟ جو حقیقی جنتی، اپنے ٹھکانے بھی ہوں گے اوروں کے ٹھکانے بھی ہوں گے، اللہ ان کو نفع در نفع عطا فرمائے گا، اور جہنمی نقصان در نقصان میں گھر جائیں گے، اور اس دن یہ تغابن اور یہ غبن ظاہر ہوگا اور دنیا پہچان جائیں گے، سارے لوگ پہچان جائیں گے۔ ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، نہیں پہنچتی کوئی مصیبت، ما اصاب نہیں پہنچتی کوئی مصیبت، یعنی ما اصاب کسی کو بھی، کسی انسان کو، یعنی ما اصاب احدن کرو، یہ کل احدن کر لو، ہر بندہ، کوئی بھی انسان، مرد ہو عورت ہو، مسلمان ہو کافر ہو، نہیں پہنچتی من مصیبت، کوئی مصیبت، یہ مصیبت نکرہ، اور نکرہ میں عموم ہوتا ہے، یعنی کوئی مصیبت چھوٹی ہو بڑی ہو، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے اذن سے، یعنی کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو کوئی مصیبت نہیں پہنچا سکتا، اگر پہنچی تو اللہ کے امر سے پہنچتی، اللہ کے اذن سے پہنچتی، جو اس کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے اور اس کے علم میں موجود ہے۔ دراصل اس آیت کریمہ کا نازل ہونے کا ایک سبب ہے، اور وہ یہ کہ کفار نے ایک بات کہی تھی کہ مسلمان اگر اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے دوست ہیں، جنتی ہیں، تو ان کو مصیبتیں کیوں پہنچ دیں، یہ تنگ دست کیوں ہیں، پیٹوں پر پتھر کیوں باندھتے ہیں، نان و نفقہ کے محتاج کیوں ہیں، بیماریاں کیوں لاحق ہوتی، یہ ان کا ایک اشکال، اس کا جواب ہے، کسی کو، مسلمان ہو کافر ہو، مومن ہو متقی ہو، حتیٰ کہ نبی ہو صحابی ہو، کسی کو کوئی تکلیف اگر پہنچی تو اللہ کے امر سے پہنچتی، اللہ تعالیٰ راحتیں بھی دیتا تکلیفیں بھی دیتا، اگر راحت ملتی ہے تو اس کی نعمت ہے وہ، اور اگر تکلیف ملتی ہے تو وہ اس سے بڑی نعمت ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس تکلیف پر صبر کی توفیق دیتا ہے، اور وہ صبر جو ہے وہ جنت کے اونچے درجات کا باعث ہے، اور یہ ایک ایسا ایک رشتہ اللہ تعالیٰ کے بندے کے ساتھ، کہ اللہ تعالیٰ بندے کو بڑے اونچے ٹھکانے تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض بندوں کے لیے بڑے اونچے درجات تیار کر رکھے، مگر ان کے اعمال قاصر ہیں، اعمال کم ہیں درجات زیادہ ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان درجات تک پہنچانے کے لیے ان بندوں کو تکلیفیں دے دیتے ہیں، بیماریاں دے دیتے ہیں، اور ساتھ صبر کی توفیق دے دیتے ہیں، اتنا صبر کرتے ہیں وہ کہ ان درجات کا اہل بن جاتے ہیں۔ تو کفار اس بات کو کہاں سمجھیں گے، مومن سمجھیں گے، نبی علیہ السلام کا فرمان اشد البلاء علی الانبیاء ثم الامثل فالامثل، کہ سخت ترین تکلیفیں نبیوں پر آتی، کیوں آتی، نبیوں سے بڑھ کر اللہ کا محبوب کون ہوگا، بیماریاں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، صدمات سے دوچار ہوتے ہیں،
دراصل تکلیفوں کے ساتھ صبر. اس لیے آگے فرمایا کہ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو اللہ پر ایمان لے اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے. یہاں ایمان باللہ سے مراد یہ کہ جو تکلیفیں ہیں اللہ پر ایمان ہے، اللہ پر توکل ہے، تو اللہ تعالیٰ ان تکلیفوں پر دلی ہدایت دیتا ہے، معنی صبر دے دیتا ہے. یہد قلبہ، اس کے دل کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دیتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی تصدیق کرتا ہے، اعمال صالحہ کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی دوستی کا شرف حاصل کر لیتا ہے. تو یہد قلبہ، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اس کے دل کو. ہدایت سے مراد کیا؟ یعنی صبر کی ہدایت، اللہ کی تقدیر پر رضا کی ہدایت. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک بندہ، اس کا بیٹا فوت ہو جاتا ہے، 2 سال کا، 1 سال کا، وہ آنکھوں کی ٹھنڈک تھا، وہ دل کا چین تھا، اور فرشتے اس کی روح لے کر پہنچ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے کے یہ سینے کا نور اور پھل تھا میرے بندے کے دل کا، تم نے اس کی روح قبض کر لی. یہ میرے بندے کی آنکھوں کا قرار تھا، اس کی روح قبض کر لی. یا اللہ تیرا امر تھا، تیرے امر سے قبض کی. تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے میرے بندے کا سناؤ، وہ کیا کہہ رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟ یا اللہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں، اللہ کی رضا پر راضی ہوں، صبر کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے تکلیف پر اس کو رضا دے دی، یہد قلبہ، اس کے دل کو ہدایت دے دی. یہد قلبہ یعنی صبر کی، اللہ کی ان آزمائشوں پر رضا کی، اللہ نے ہدایت دے دی. تو وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ، جو اللہ پر ایمان لے آئے اور اس کی تصدیق کر لے، اس کے ہر عمل کو، ہر فعل کو سچا جانے اور عمل صالح کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں یہ بات ڈال دے گا کہ تکلیفوں پر صبر کرنا ہے اور اللہ کی رضا پر راضی ہونا ہے، اس پر اور اجر ملے گا. ایک حدیث میں کہ من یرید اللہ بھی خیر یصب منہ، اللہ تعالیٰ جس بندے کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ فرما لے، اللہ اس بندے سے کچھ لیتا ہے. لینے کا معنی کیا ہے؟ کچھ چھینتا ہے، اس کا مال چھین لیتا ہے، اس کی صحت چھین لیتا ہے، اس کا کوئی عزیز و اقارب چھین لیتا ہے، اور ساتھ اس کو صبر دے دیتا ہے. اتنے صدمات پر وہ صبر کر کے اللہ کی رضا پر راضی ہو کر اللہ تعالیٰ کی محبتیں، اس کی دوستی اور جنت کے درجات اولا کا مستحق بن جاتا ہے. یعنی اللہ کی تقدیر پر راضی ہونا، اس کے ہر فیصلے پر راضی ہونا، اس کے لیے وہ خیر ہو یا بظاہر شر ہو، مگر وہ راضی ہو تو کیوں نہ اللہ اس پر راضی ہوگا اور اللہ اس کو اونچا مقام عطا فرمائے گا. یہ پنجاب میں ایک شخصیت، میاں باقر رحمہ اللہ، ان کا غالباً بیٹا فوت ہوا، تو اپنے کمرے میں بیٹھے ہیں اور ایک ہی جملہ، یا اللہ میں تیرے تے راضی، یا اللہ میں تیرے تے راضی، یا اللہ میں تیرے تے راضی، یہ جملہ بار بار کہہ رہے ہیں. تو کسی نے کہا کہ اگر یہ دعا کرو کہ یا اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، زیادہ بہتر نہیں؟ فرمایا کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یا اللہ میں تیرے تے راضی، میں تیرے تے راضی. اللہ تعالیٰ کبھی تو کہہ دے گا جا میرے بندے، میں بھی تجھ سے راضی. تو راضی ہونے کا معنی اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی، اس کی شریعت پر راضی ہونا. یہ جو اقدار مؤلمہ ہیں اللہ کی تقدیر کے، وہ فیصلے جو بندوں کے لیے بظاہر شر ہیں، تکلیف ہیں، صدمہ ہیں، بیماریاں ہیں، مالی نقصانات ہیں، یا اللہ میں تجھ پر راضی ہوں، یہ بندہ اللہ کا بڑا قریب ہوتا ہے. چنانچہ وہ بندہ جو اپنے بیٹا فوت ہو گیا، میں تجھ پر راضی ہوں، اللہ فرماتا ہے اس بندے کا گھر بناؤ جنت میں، اس کا نام رکھو بیت الحمد، اس شخص کا گھر ہے جو ہر حال میں اللہ کی حمد اور ثنا کرنے والا ہے، اس کی تعریف کرنے والا. وہ من یؤمن باللہ، اور جو ایمان لاتا ہے اللہ کے ساتھ، یہد قلبہ، اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے، صدمات پر صبر کی توفیق دے دیتا ہے، جس کا ایک معنی یہ کہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ دیتا ہے. یہ جملہ جو ہے وہ بہترین صبر کی نشانی اور علامت ہے.
اور فرمایا کہ واطیع اللہ واطیع الرسول اور واللہ بکل شیء علیم، اللہ ہر شے کو جاننے والا ہے، واطیع اللہ واطیع الرسول، اور اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول کی. اطاعت کا مطلب بات ماننا، اطاعت تو ان سے ماخوذ ہے، خوشی سے بات ماننا، خوشی سے بات ماننا. واطیع اللہ اور اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول کی، ایسی اطاعت جس میں کوئی جبر و اکراہ نہ ہو، جس میں کوئی زبردستی نہ ہو، بلکہ انشراح صدر کے ساتھ دل کی خوشی کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لو. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، اور اگر تم نے اعراض کیا، منہ پھیر لیا، فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، تو بے شک ہمارے رسول پر البلاغ پہنچا دینا ہے، المبین کھلم کھلا. رسول کا کام پہنچا دینا، رسول کا کام یہ نہیں ہے کہ تمہارے دل میں ہدایت ڈال دے، وہ اللہ کا کام ہے، اور اللہ کی تقسیم ہے ڈالے یا نہ ڈالے. نبی علیہ السلام کہتے تھے کہ ان اللہ قسم اخلاق کما قسم ارزاق کو، اللہ تعالیٰ نے جس طرح تمہاری روزی تقسیم کی ہے کس کو کتنا دینا ہے، اسی طرح تمہارا دین بھی تقسیم کی ہے، کس کو دین دینا اور کس کو نہیں دینا، تمہارے اخلاق تقسیم کیے ہیں، کون صاحب خلق ہوگا کون بد اخلاق ہوگا، تمہارے اعمال تقسیم کیے ہیں، کون عمل صالح کرے گا کون برا عمل کرے گا، یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے. تو فرمایا کہ رسول کا کام پہنچا دینا، رسول نے پہنچا دی ہے، ایک ایک بات وعدے کر دی، حتیٰ کہ محمد الرسول اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے قبل یہ بات فرما گئے کہ ترکت فیکم امرین، تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، دو امر، جب تک ان کو تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگی، کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب اور میری سنت. اور ایک مزید فرمایا تھا ترکت فیکم، ترکت مد البیضا، کہ میں تمہیں ایک روشن دین پر چھوڑ کر جا رہا ہوں، ہر چیز بتا کر واضح کر کے روشن دین پر چھوڑے جا رہا ہوں، لیلہا و نہارہا سوا، جس کی رات اور دن برابر ہیں. یہ دین روشن ہی روشن ہے، منارہ نور ہے، یہ اس دین میں کوئی تاریکی نہیں، کوئی اندھیرا نہیں، کوئی ظلمت نہیں ہے، نور ہی نور ہے، نور ہی نور ہے. تو یہ بات آپ فرما گئے، حجت قائم ہو گئی، رسول کا کام پہنچا دینا، رسول نے پہنچا دیا، اب قبول کرنا یا نہ کرنا یہ تمہاری ذمہ داری، باقی مشیت اللہ تعالیٰ کی ہے جو نافذ ہو کر رہے گی. مگر تمہارے سامنے پورا اختیار موجود ہے، آزادی موجود ہے کہ جس راستے کو چاہو منتخب کر لو. بارک اللہ فیکم، آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.